ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان مختصی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تے سندھ پولیس جو ایک بیو آفیسر کرونا وائرس سان وڑندے حیاتی وڃائے ویٹھو بدین پولیس جی ترجمان موجب ڈی ایس پی عبد الستار کشمیری کے سینے میں تکلیف ایں ساہ کھڑن میں پریشانی کی منہ ڈینو پیجی رہیو جے سب اسپتال میں داخل ہو پولیس ترجمان بدائے تے عبد الستار کشمیری کے پہریا ٹنڈو محمد خان پو انڈس اسپتال کراچی میں داخل کیو بدین پولیس جی ترجمان بدائے تے مرحوم جو تعلق ماتلی سان ہو ایں او ٹنڈو غلام حیدر میں مقرر ہو ودی خبرن تفصیل جے لائے وزٹ کیو اسان جی ویب سائٹ awaminewshd.com ایں دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی